बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाउंज में खुश आमदीद। इस हफ्ते का ये तीसरा प्रोग्राम हाजिर खिदमत है। हमें बहुत सारे खतूत मौसूल हुए हैं, लोगों ने बड़ा अप्रिशिएट किया है कि ये ऐसा मौजू है जिस पे शायद एक आम शख्स को ज़्यादा मालूमात नहीं है, और वो हया और शर्म को जो है वो पर्दे के साथ जोड़ता है कि पर्दा जो है वो हया और शर्म है, या ढांकना या ढांकना या अपने आप को छुपाना लिबास के पीछे, उसे हया कहते हैं। मगर कल के प्रोग्राम के बाद बहुत सारे लोगों के कंसेप्शंस जो है वो बेहतर हुए हैं, उनको समझ में आई है कि हया किस शय को कहते हैं, क्या क्वालिटी है, क्या चीज़ है ये हया। लोगों ने बड़ा अप्रिशिएट किया है मुझे आज फेसबुक पे भी, जो वो मैंने कुत्ते वाली मिसाल दी है, तो वो लोगों के बड़े समझ में आई है कि कुत्ते को लिबास की ज़रूरत इसलिए नहीं होती कि कुत्ता कभी नंगा होता ही नहीं, मगर इंसान हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, इसलिए इंसान को लिबास की ज़रूरत है। इस कॉन्टेक्स्ट में हमने हया को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत पेश आई थी और हमने कोशिश की थी समझाने की। आज इसको हम मंजिल तक ले जाएंगे, मगर कोई फाइनल एनालिसिस नहीं दे सकेंगे, क्योंकि हर एक का अपना अपना परसेप्शन है। हम एहतराम करते हैं उन लोगों का जो बापर्दा हैं, हम उनका भी एहतराम करते हैं जो बहुत ज़्यादा पर्दा नहीं करती या पर्दा नहीं करती। हर एक की अपनी अपनी ज़िंदगी, हर एक का अपना अपना ईमान है। किसी के अकीदे को ना छेड़ो, ना अपने अकीदे को छोड़ो, ये एक प्रिंसिपल होना चाहिए ज़िंदगी में। हर एक का एहतराम करो, हर एक को स्पेस दो, जिसकी जो मर्ज़ी वो करे। जिस चीज़ को आप समझते हो सही है डेफिनेटली फॉलो करो, दूसरों तक बात पहुंचाने की कोशिश करो। अगर वो एक्सेप्ट कर ले ठीक है, नहीं करे कोई बात नहीं, बट कंटिन्यू डूइंग व्हाट एवर यू थिंक इज़ राइट। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अपनी ज़ात पर पहले इसका असर होना चाहिए जिस बात को आप सही समझते हैं। अब इस मौजू को आज हम मज़ीद आगे लेके जाएंगे, और आज हमारे इस सेट के ऊपर इस प्रोग्राम में दो गेस्ट भी हैं, और सुना है कि वो गेस्ट जो हैं वो आ चुके हैं या आ चुकी हैं, मुझे नहीं पता कौन है, मेरे लिए भी सरप्राइज़ है। मगर ये गेस्ट, हमारा वेडनेसडे का एक रूटीन है कि हम गेस्ट को बुलाते हैं और उनसे डायरेक्ट बात करते हैं, ताकि हमें ये पता चले कि एक शख्स जो यहाँ बैठा है जब हमसे गुफ्तगू करता है तो उसके जहन में उस मौजू के हवाले से उसका ओपिनियन, उसकी राय क्या है, या ज़िंदगी का तजर्बा क्या है। आज हया और शर्म के मौजू को एक और मज़ीद पहलू उसका बताएंगे, और वो ये है कि डेफिनेटली आपने ये सुना होगा कि शौहर और बीवी एक दूसरे के लिए पर्दा है, यानी मर्द और औरत एक दूसरे के लिए पर्दा है। तो यहाँ जो बात समझाई जा रही है ये जिस्म का पर्दा नहीं है, ये लिबास नहीं है। इसमें इतनी गहराई अगर हम समझें कि इस पर्दे से मुराद ये है कि एक शख्स जो किसी और शख्स के साथ ज़िंदगी गुजारता है, यानी बीवी शौहर के साथ, शौहर बीवी के साथ एक छत के नीचे जब ज़िंदगी गुजारते हैं, एक नए ख़ानदान की तकमील और तामीर का एक अमल शुरू होता है, तो वो एक दूसरे के लिए इसलिए पर्दा है कि वो एक दूसरे की खामियों को छुपा देते हैं, उनकी खूबियों को उजागर करते हैं, उनकी बुराइयों को सामने नहीं आने देते, और एक दूसरे की इज्जत करते हैं डिग्निटी के साथ, और एक दूसरे के लिए सेक्रीफाइस करते हैं। तमाम चीज़ें जो इंसानी रिश्तों में बहुत अहम है, इसमें हिजाब जो है इस हवाले से भी है कि आप किसी के अंदर कोई बुराई देखें तो उसे मंजर आम पे मत लाए, कोई ऐब देखें तो मंजर आम पर मत लाएं, क्योंकि रब ने जब किसी के अंदर कोई ऐब छुपा के रखा है, उसे रब ने कभी एक्सपोज नहीं किया, तो मैं और आप कौन होते हैं कि किसी की बुराई करने बैठ जाएं। शर्म और हया के हवाले से जानवर की मैंने मिसाल भी दी थी, और उसके अलावा मैंने आपको ये भी कहा था ईमान का लाजमी हिस्सा है हया। यहूदियों में इसको जुनिक कहते हैं, टी आता है, टी साइलेंट है, और इस पे बहुत काम करते हैं। मैंने इसकी स्टडी की कुछ सालों पहले, तो मुझे पता चला कि जो यहूदी कौम है ये इतनी केयरफुल है कि छोटी एज में अपने बच्चों को हया का कॉन्सेप्ट, पूरी कोशिश करते हैं कि बच्चों को हया का कॉन्सेप्ट आए। तो अगर आप ऑर्थोडॉक्स जूस को देखेंगे तो आपको बिल्कुल फ़र्क पता चलेगा कि ये जो जूश है वो अगर इतनी एफर्ट करते हैं कि अपने बच्चों में हया और शर्म का कॉन्सेप्ट लाएं, तो क्या वजह है कि हम इतना नहीं कर पा रहे। यकीनन कहीं ना कहीं हमसे गलती हो रही, या तो हमें इसके बारे में पता ही नहीं है, या हमारे पास जो कॉन्सेप्ट है वो मुकम्मल नहीं है, कंप्लीट नहीं है। तो हमें इसको समझना होगा। ये डेफिनेटली एक फैक्ट है कि सबसे बड़ा पर्दा जो होता है, सबसे बड़ी हया जो होती है,
وہ انسان کی آنکھوں میں ہوتی ہیں. آنکھیں شرم سے ہی جھکتی ہیں, آنکھیں ہی شرمسار ہوتی ہے. انسان کے من میں جو ایمان ہے, جو اس کے دل میں, اس کے قلب میں جو ایمان ہے, اس ایمان کے اندر اگر کمزوری ہوگی تو نہ اس شخص میں انیسنس, معصومیت ہوگی, نہ اس شخص میں پاکیزگی ہوگی, نہ اس شخص میں حیا ہوگی. یہ تمام چیزیں مل کر ایمان کو بناتی ہے, ایمان کو طاقتور کرتی ہے, اور روح انسان کی طاقتور ہوتی ہے. ایک بریک پہ جاتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, مزید گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. اور مجھے کال کیجئے گا کیونکہ میں کہیں لمبی چھٹی پہ جا رہا ہوں اور بہت ضروری کام کے لیے جا رہا ہوں, بہت لمبے سفر پہ جا رہا ہوں. تو آج میں کچھ آوازیں سننا چاہوں گا اور آپ سے کچھ رائے بھی لینا چاہوں گا شرم و حیا کے حوالے سے. کہیں نہیں جاتے, بریک پہ جاتے ہیں, بس یوں گئے اور یوں آئے. آپ کہیں مت جائیے گا, ہم فوراً آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے جو مہمان ہیں ان کو ذرا آنے میں دیر ہو رہی ہے, پہنچ چکے ہیں, مگر جب دیکھیں گے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ دیر کس وجہ سے ہو رہی ہے. اینی وے, بات حیا کی اور شرم کی کر رہے تھے ہم, اور مذاہب کا بھی اکثر مطالعہ کرتا رہتا ہوں. اسٹوڈنٹ ہوں کمپیریٹیو ریلیجن کا, تو دین اسلام میں جو خوبصورتی ملتی ہے جب دوسرے مذاہب کو سامنے رکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہاں جو کچھ احکامات دیے ہیں دین نے ہمارے لیے, وہ ہماری اپنی زندگی کے لیے اس دنیا میں بھی بہت فائدہ مند ہے. آخرت کی تو اپنی ڈیفینیٹلی ہے, مگر اس دنیا میں بھی بڑے فائدہ مند ہے. ایک چھوٹی سی کہانی سنانا چاہتا ہوں, اور یہ کہانی اس لیے سنانا چاہتا ہوں کہ میں تھوڑے سے آپ کو لائٹر موڈ میں لانا چاہتا ہوں. یہ بڑا ضروری ہے. مجھے ایک صاحب نے یہ کہانی سنائی اور میں سوچ رہا تھا کہ یہ جب کسی معاشرے میں بے حیائی اور بے غیرتی اور بے شرمی بڑھ جائے تو لوگ کیا سوچتے ہیں. ایک صاحب تھے, وہ ایک دکان میں گئے اور وہاں دکان میں بہت ساری اچھی اچھی چیزیں رکھی تھی, ڈیکوریشن پیسز تھے. اس نے دیکھا ایک مجسمہ تھا کافی بڑا, اور وہ چوہے کا مجسمہ تھا, ریٹ کا, اور اس پہ 2 پرائس ٹیگ لگے تھے. اوپر والا جو پرائس ٹیگ تھا وہ لکھا تھا $100, پرائز آف دا اسٹیچو. اس مجسمے کی قیمت جو ہے وہ $100 ہے. نیچے $1000 کا پرائس ٹیگ تھا, اور اس کے نیچے لکھا ہوا تھا, اس پرائس ٹیگ کے نیچے, کہ دس $1000 از فار دا اسٹوری اباؤٹ دا اسٹیچو. یعنی اس مجسمے کی جو کہانی ہے وہ اگر آپ کو سننی ہے تو $1000 ہوں گے, اور اگر آپ نے صرف مجسمہ لے کے جانا ہے بغیر کہانی سنے کہ اس کے پیچھے کہانی کیا ہے, اس چوہے کی مجسمے کے پیچھے, تو آپ کو $100 دینے پڑیں گے. وہ صاحب جب گئے اس مجسمے کے سامنے کھڑے ہوئے, انہوں نے سوچا کہ بڑی عجیب سی بات ہے, پورا کا پورا مجسمہ تو $100 میں, اور کہانی اگر مجھے معلوم کرنی ہے اس مجسمے کی تو اس کے لیے $1000. تو اس نے کہا $1000 کیا دوں, مطلب فالتو گئے. تو اس نے دکاندار سے کہا مجھے خالی یہ دے دو, میں تمہیں $100 دیتا ہوں. تو اس آدمی نے کہا کہ کہانی تو سن لو. اس نے کہا نہیں, میں $1000 کیوں پانی میں ڈالوں, اپنے ویسٹ کیوں کروں, مجھے $100 دیے اس نے اور مجسمہ لے لیا. دکان سے باہر نکلا, اپنے گھر کی طرف جا رہا تھا, تو اس کو محسوس ہوا کہ کچھ آگے پیچھے آوازیں. تو اس نے مڑ کے دیکھا تو پیچھے کچھ 2-4 چوہے آ رہے تھے. اس کے ہاتھ میں مجسمہ تھا چوہے کا, اس کے پیچھے 2 چوہے آ رہے تھے. کچھ اور آگے گیا تو آوازیں اور زیادہ اونچی ہو گئی. پھر مڑ کے دیکھ رہا ہے تو دائیں بائیں چوہوں کی فوج, اور آگے جاتا گیا تو چوہے ہی چوہے, ہزاروں چوہے, لاکھوں چوہے. اب یہ پریشان, اس نے کہا میں جان کیسے چھڑاؤں. تو چلتے چلتے ایک پل آتا تھا, دریا کے اوپر وہ پل تھا. وہ پل کے اوپر پہنچا, اس نے کہا یہ چوہے میرے پیچھے, میں جان کیسے چھڑاؤں. اس نے اٹھا کے مجسمہ دریا میں پھینک دیا. جیسے ہی دریا میں مجسمہ پھینکا, سارے کے سارے چوہے بھی دریا میں کود گئے اور ختم ہو گئے. وہ شخص, اس نے سکھ کا سانس لیا, بڑا پریشان تھا. پھر واپس دکاندار کے پاس آیا اور آ کے وہ کہتا ہے کہ مجھے کہانی نہیں سننی, تمہارے پاس سے جو مجسمہ لے کے گیا تھا, مجھے وہ مجسمہ میں نے پانی میں پھینک دیا. اب مجھے یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس کسی سیاستدان کا مجسمہ ہے کہ نہیں. ناظرین, بتانا یہ تھا کہ جب عدل و انصاف چلا جائے, جب ایک طرف
لوگوں کو بہت کچھ ملے اور دوسری طرف لوگوں کو جتنا ملنا چاہیے اس سے بھی وہ محروم ہو جائے. جب حق تلفی ہو, ناانصافی ہو, ظلم ہو, زیادتی ہو, تو اس قوم میں حیا باقی نہیں رہتی. ایک کالر لائن پہ پوچھتے ہیں کون کہاں سے, پھر آگے گفتگو کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. جی کون؟ محمد اکرم صاحب, کیسے ہیں آپ؟ اللہ پاک کا کرم ہے. ڈاکٹر موئی صاحب آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ, آپ لوگوں کی دعائیں. اور سب خیریت سے ہیں؟ بس الحمدللہ, بہت بہت ماشاءاللہ. میری بہن عروج صاحبہ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ان کا بس وہ پریشان ہے, ایک اس کا ایک بیگ کھو گیا ہے, اللہ پاک اور وہ ہمیں سمجھ نہیں آتا ویسے واقعی کہ دنیا میں اگر انسان کسی مشکل میں پھنسے جس میں اس کا اپنا کوئی قصور نہ ہو, صحیح ہے, تو اس کو انصاف لینے کے لیے کتنے دروازے کھٹکھٹانے پڑتے ہیں. بالکل یہ واقعی پر اتنی بڑی ہوائی جہاز کی کمپنی ہے جس کا دنیا میں بڑا نام ہے, اور وہ بیگ کھو گیا اور وہ ہم پریشان ہیں. اس کی آفس اس ملک میں ہے نہیں جہاں عروج گئی ہے. پھر اللہ بہتر کرے, دعا کیے کہ اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو حل کرے. آمین. اور اللہ تبارک تعالیٰ جو خالق کائنات ہے, مالک دو جہاں ہے, وہ بوڑھوں کے متعلق کیا فرماتے ہیں؟ جب میں ان کے سفید بالوں کو دیکھتا ہوں تو مجھے حیا آتی ہے. ایک ہم ہیں کہ بشریت تقاضا کوئی بھی کام احسن طریقے سے نہیں کرتے, اور جن جن کاموں سے اللہ تعالیٰ نے متنبع کیا ہے ان کاموں کو کرتے ہوئے فخریہ انداز اپناتے ہیں اور شرم و حیا بھی محسوس نہیں کرتے. جبکہ ستم ظریفی یہ ہے کہ جو قانون قدرت ہمارے لیے نجات ذریعہ ہے, جن بوڑھے والدین کی خدمت اولین ہماری ذمہ داری ہے, جن دکھی انسانیت کی خدمت عبادت عین ہے, جن ہم